وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار سے وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد اور وفاقی وزیر مذہبی امور پیر نور الحق قادری کی ملاقات ہوئی۔ باہمی دلچسپی اور سیاسی امور امن و امان کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مذہبی ہم آہنگی کے فروغ کے لیے اقدامات پر بات چیت کی گئی۔ امن و امان اور سیکیورٹی کی صورتحال کی مزید بہتری کے لیے ہر ممکن اقدام اٹھانے پر اتفاق کیا گیا۔ مذہبی مرافض پر مبنی لٹریچر کی اشاعت و تقسیم کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کا فیصلہ۔ اشتعال انگیز تقاریر کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی ہوگی، ملاقات میں فیصلہ۔ امن و امان کی بہتری کے لیے پنجاب اور وفاق کے درمیان مربوط کوآرڈینیشن پر اتفاق۔ صوبے میں کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی، قانون ہاتھ میں لینے والے عناصر کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ صوبے میں قانون کی عملداری کو ہر قیمت پر یقینی بنایا جائے گا۔ قوم کو تقسیم کرنے کی ناپاک سازش کو ہر صورت ناکام بنائیں گے۔